अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले तो आज मेरी सेहत ठीक नहीं थी, लेकिन मैंने कहा कि आप लोगों को थोड़ा सा ये बताना ज़रूरी था। मैं एक इंटरव्यू देख रहा था जिसमें एक सरकारी मुलाज़िम या सरकारी ऑफिसर कह लें, ऑफिसर कहना चाहिए, लेकिन बात ये जब टैक्स गवर्नमेंट के आपको जो टैक्स पे जो बनता है ना वो मुलाज़िम ही रहता है। तो खैर सरकारी ऑफिसर हैं, उनकी मैंने गुफ्तगू सुनी तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि आप डकी भाई जो कि एक 80-90 लाख जिसके फॉलोअर हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, उसको लोग देखते हैं, तो उन्होंने बड़ी बिलो द बेल्ट बातें की। उन्होंने कहा जी कि ये जो है बेशर्म इंसान और घटिया इंसान और ये है और वो है, ये फ़लाँ को प्रमोट करते हैं और ये करते हैं, ये जो ऐप्स हैं इस तरह की ट्रेडिंग ऐप्स हैं इनकी मार्केटिंग करते हैं और ये जुए को फैला रहे हैं फ़लाँ कर। सबसे पहले तो मैं कहना चाहूँगा कि क्या एक सरकारी ऑफिसर को या सरकारी मुलाजिम को ये बातें कहना मीडिया पे सेव देती हैं? अगर नहीं देती तो मैं ये समझता हूँ कि ऊपर वाले जितने लोग हैं, वो जो डीजी साहब का जिक्र करते हैं, डीजी साहब हो जाएं, चीफ मिनिस्टर साहब हो जाएं, इवन प्राइम मिनिस्टर हो जाएं, इवन मिलिट्री के सीनियर लोग हो जाएं, इनको इस पर ज़रा बात देखनी चाहिए और इसका ज़रा हिसाब किताब करना चाहिए कि एक सरकारी ऑफिसर को क्या इतनी इख्तियारात हैं कि वो किसी की माँ बहन एक कर ले 1 मिनट में। तो मैं समझता हूँ शायद मेरे सोच के मुताबिक ये गलत है। दूसरी बात ये कि मैं ये समझता हूँ कि ये ऐप्स की अगर ये मार्केटिंग कर रहे थे, ठीक है, तो ये इसी तरह था जिस तरह एक ऐड चलाते हैं, जिस तरह टीवी पे ऐड आते हैं, न्यूज़ चैनल्स में ऐड आते हैं, आपकी खबरों के दौरान ऐड आते हैं, इसी तरह इनके व्लॉग्स के दौरान वो ऐड आते थे। वो कंपनीज जो भी थी, ठीक है, वो मार्केटिंग, ये तो सिर्फ इनका काम था ऐड चलाने का, ठीक। तो उसमें मैं ये समझता हूँ कि इनका इतना रोल नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर आप पकड़ सकते हैं, वो बेशक बाहर की कंपनी है कि जहाँ की भी कंपनी है, आप उनको पकड़े ना जो बेस हैं। या दूसरा साइबर क्राइम जो इदारा है, ठीक है, साइबर क्राइम का मकसद क्या है? साइबर क्राइम का मकसद ये है कि आपके मुल्क में जो साइबर है, साइबर एक्टिविटीज़ हैं, जो साइबर से रिलेटेड क्राइम हो रहा है, उसको आपने रेगुलेट करना है, उसको आपने देखना है चीज़ों को, ठीक है, कि चीज़ें ख़राबी की तरफ ना जाएं। तो आपका काम बनता है ना कि बजाय इधर बंदे को ला के, यानी ये तो वो बात है कि कोई डेवलपमेंट अथॉरिटी के लोग होते हैं, अंदर मिले होते हैं, ठीक है, और वो पहले जी घर की बिल्डिंग तैयार कर देते हैं, और जब बिल्डिंग तैयार हो जाती है उसके बाद वो कहते हैं जी कि आपने NOC नहीं है जी, तो हम इस घर को गिरा रहे हैं। आप उस वक़्त कहाँ थे जब आपने वो घर उसने शुरू किया था? आपको तो उसी वक़्त ही उसको रोक देना चाहिए था ना, ठीक है। तो मकसद ये कहने का कि आप बजाय इसके कि ये एक्टिविटीज़, बिल्कुल मैं इसके ख़िलाफ़ हूँ। माशरे में कोई भी बुराई का काम होता है, कोई भी गंदी तरबियत का काम होता है, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। वो कोई भी इन्फ्लुएंसर कर रहा हो, गंदी गुफ्तगू कर रहा हो, वो आपने कहा जी कि पोर्नोग्राफी के पता नहीं क्या, आपने कहा जी कि और चीज़ें कहीं, बिल्कुल अगर वो इस चीज़ों में कोई इन्वॉल्व होता है वो गलत है, ठीक है। मैं किसी बुराई का साथ नहीं देने आया, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ सिर्फ कि बात ये है कि आप ये देखें कि एक इन्फ्लुएंसर है जिसको 80 लाख बंदे देखते हैं। मैंने हमेशा ये बात बोली कि आप उनसे पॉजिटिव काम लें, ठीक है। आपने जनाब कहा जी कि वो ये दिखाते हैं तो वो दिखाते हैं और ये जी अपनी दिखाते हैं जी, क्या कहते हैं इसको, शो ऑफ करते हैं, ठीक है, गाड़ियाँ दिखाते हैं, ठीक है। बात ये है कि अगर वो गाड़ियाँ दिखाते हैं तो वो गाड़ियाँ शो ऑफ बेशक हो, यार मोटिवेशन लेना। उन्होंने भी तो स्क्रैच से स्टार्ट लिया, ज़ीरो से स्टार्ट लिया, मेहनत की है तो ऊपर आए ना। अगर वो कर सकते हैं तो कोई और क्यों नहीं कर सकता? आपका बच्चा क्यों नहीं कर सकता? ठीक है। बात ये है, बहुत सारे लोग पैसे दे के गवर्नमेंट में नौकरियां भी करते हैं, ठीक है। क्या हर आम आदमी को मेरिट की बेस पे नौकरियां भी मिलती हैं? तो बहुत सारे सवालिया निशान हैं। मैं ये समझता हूँ बात ये मेरी तेरी की नहीं है, बात ये एक हकीकत पसंद होने की बात है, चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेके जाने की बात है, ठीक है। खुदारा अपने अंदर पॉजिटिविटी पैदा करें। खुदारा मैंने हमेशा एक बात कही है, मैंने कहा कि आप पॉजिटिव चीज़ों को प्रमोट करें। आप बजाय इसके आप बुलाएं जो टॉप के इन्फ्लुएंसर्स हैं। टॉप पे तो रजब भट्ट है, ठीक है, उसके अलावा ये डकी है, उसके अलावा सिस्ट्रोलॉजी, और भी जितने भी अच्छे लोग हैं, मैं वो क्या है, शपक गैंग है, वो है, और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, अच्छे लोग हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेता। मैं ये कहना चाहता हूँ आप उन टॉप के यूट्यूबर्स को बुलाएं,
آپ ان کو بتائیں کہ جی ملٹری میں انڈکشن کرنی ہے, نیوی میں انڈکشن کرنی ہے, گورنمنٹ میں کس طرح انڈکشن ہوتی ہیں, آپ ایف بی آر کے حوالے سے جو ہے وہ کیا چیز بہتری لائی جا سکتی ہے, ٹیکس کے حوالے سے کس طرح بہتری ہوتی ہے, انوائرمنٹ کے حوالے سے بتائیں, آپ یہ جو گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے اس کے حوالے سے بتائیں, آپ وائلڈ لائف کے حوالے سے بتائیں. آپ یہ چیزیں آپ کا کام ہے نا کہ اپنے لوگوں کو بلائیں. ایک طرف انڈیا میں ایوارڈ دیے جاتے ہیں یوٹیوبرز کو بلا کے, ہر ملک فائدہ اٹھا رہا ہے اپنے یوٹیوبر سے, اور دوسری طرف آپ نے جناب آپ کہتے ہیں ہے کہ میں نے پکڑ لیا اور میں سب کو پکڑ لوں گا اور میں سب کو بند کر دوں گا, میں نے انیشیٹ کیا تھا اور میں دیکھتا ہوں یہ کوئی یوٹیوبر آج کے بعد نہیں ہوگا, میں سب کو بند کر دوں گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کی بات میں کھلا تضاد ہے, آپ غلط بات کر رہے ہیں, کیونکہ یہ یوٹیوبرز ٹیکس دیتے ہیں, اس ٹیکس کی وجہ سے ہی نوکریاں آتی ہیں, تنخواہیں ملتی ہیں, اس ٹیکس کی وجہ سے ہی یہ سارا سسٹم چلتا ہے. یہ خالی یوٹیوبر نہیں ہے, بزنس کمیونٹی بھی ہے. ٹھیک, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک یہ سازش ہو رہی ہے پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام تر بزنس کمیونٹی کو بھی ہراساں کیا جاتا ہے, تمام تر یوٹیوبر اور اس طرح کے لوگوں کو بھی ہراساں کیا جاتا ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں, کیا ڈکی اس وقت باہر نکلے گا, ٹھیک ہے, تو یہ ڈکی بھائی جو ہے یہ جائے گا پاکستان میں رہے گا؟ تو میرا خیال ہے نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, تو کیا ہوا, آپ نے لوز کیا نا, وہ جو ٹیکس آنا تھا لوز کیا. رجب بٹ نے جی ویگن لی ہے پاکستان سے باہر دبئی میں, ٹھیک ہے, تو کیا وہ اگر پاکستان میں لیتا تو پاکستان میں ٹیکس آتا نا. ٹھیک ہے, نہیں, آپ اپنے لوگوں کو کمزور کریں, اپنے بازوؤں کو کمزور کریں. بزنس کمیونٹی بھی باہر بھاگ رہی ہے, یہ بھی باہر بھاگ رہے ہیں, تو پیچھے رہے گا کون؟ ٹھیک ہے, تو خدا رہا اس پہ نظر ثانی کریں, ایسا کام نہ کریں. میری یہ ملٹری سے بھی اس وقت پرزور اپیل ہے کہ جناب چیف آف آرمی اسٹاف اچھا کام کریں, اللہ پاک ان کو بھی صحت دے, لمبی زندگی دے, اور تمام ملٹری کے جو سینئر لوگ ہیں, کور کمانڈر صاحبان ہیں اور باقی بھی, ان کے ساتھ ساتھ دیکھیں یہ خالی پھر اس طرح تو پھر آپ میڈیا کے بہت سارے چینل بند کر دیں گے. آپ میڈیا کے یوٹیوب چینل بند کرنا چاہتے ہیں, آپ اس طرح تو آپ بہت ساری چیزیں بند کرنا چاہتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ ضرور ایک لکیر کھینچ دیں, گورنمنٹ کا کام ہے ایک لکیر کھینچ دینا. ٹھیک ہے, لکیر کھینچ دیں, ان کو بٹھائیں, ان کو کہیں جی کہ یہ چیزیں ہم اس میں بہتری لا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور ہمیں آپ کی بھی ہیلپ کی بھی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ آپ ڈنڈا دے کے بدماشی کے زور پہ کریں. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے ایک دن میں جو ہے نا ان کے لہجے سے بھائی صاحب کی, اور میری اپنی بھی انفارمیشن ہے کہ ڈکی کے ساتھ اچھا خاصا کام ہوا ہے, اچھا خاصا. ٹھیک ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ ویڈیوز بھی بنائی جاتی ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں بنائی جاتی ہیں کہ جس کے بعد آپ مجبور ہو جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈکی کی آنے والے ایک دن میں 2 دن کے اندر اس کی جو ہے نا ایک آپ ویڈیو ریلیز ہوگی. ٹھیک ہے, جس میں وہ ساری باتیں کرے گا, ایک میسج کنوے کرے گا کہ جی یہی ہے, اور اس میں فلاں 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 اور لوگ بھی انوالو ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ انہوں نے اپنا, کیونکہ اب دور سارا ٹک ٹاک کا ہے. میں حیران یہ ہوں کہ جو گورنمنٹ آفیسر ہیں, جو باقی لوگ ہیں, وہ بھی یوٹیوب پہ آنا چاہتے ہیں, وہ بھی ٹک ٹاک پہ آنا چاہتے ہیں, وہ بھی میڈیا پہ آنا چاہتے ہیں, اور میڈیا کو بند کر کے بدماشی کر کے. پکڑنا ہے نا ان لوگوں کو, تو پھر ان لوگوں کو پکڑیں جو پاکستان میں بیٹھ کے کام ہی یہی کر رہے ہیں. بہت سے لوگ ہیں, میں نام پہ بتاتا ہوں آپ کو, جو کام کر رہے ہیں, اس چیز کا کام کر رہے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے. یہ تو خالی اس کو پروموٹ بھی نہیں کر رہی ہے, تو اس کو باقی ایک بات میں آپ کو بتا دوں صرف کہ ہمارا نہ ہمیں کسی ایسی ایپس کا پتہ ہے, نہ ہمارا ان چیزوں سے کوئی تعلق ہے, نہ ہم اس چیز کو پروموٹ کریں, نہ ہمیں پسند ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر دیکھیں کہ ٹریڈنگ کے نام پہ اگر آپ کسی کو کہتے ہیں جی کہ یہ فلاں جو ہے ٹریڈنگ کر رہے ہیں, فلاں اس چیز میں انوالو ہے, تو یہ ان کا اپنا ہے, وہ صرف ایڈ کی حد تک چلا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اس پہ بجائے ان کو آپ پکڑنے کے, آپ جڑ کو کھیڑنے کی کوشش کریں, ان لوگوں پہ نہ جائیں پلیز. ٹھیک ہے, اور میرا خیال ہے کہ ڈکی کو جلد سے جلد, میری چیف منسٹر صاحبہ سے بھی یہ اپیل ہے کہ ڈکی کو جلد سے جلد رہا کیا جائے. ٹھیک ہے, تاکہ ایک یہ جو عدم اعتمادی ہے جو لوگوں میں پائی جا رہی ہے کہ یار یہ نہ ہو کہ آہستہ آہستہ لوگ بھاگنا شروع ہو جائیں اس ملک کو چھوڑ کے. ٹھیک ہے, ہمارا جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے. ویسے بھی ہم لوگ یہ بھی آپ بتا دیں کہ ہم کوئی ڈکی کے فین نہیں ہے کہ ہم اس کی سائڈ لیں گے. ہم سائڈ نہیں لے رہے, لیکن ہم حق سچ کی بات کریں. ہمیں اس کی باتیں کچھ بہت بری لگتی ہیں, لیکن ایک بات بتائیے کہ یار جو چیز غلطیاں ہوئی ہیں اس پہ ہم نہیں چاہتے کہ یار اگر وہ کہیں پہ گٹر کی باتیں کرتا ہے, فلاں کی باتیں کرتا ہے, ہمیں نہیں پسند وہ چیز. ہم نے پہلے بھی آپ اس بات پہ اس کو پکڑتے ہیں تو آپ پکڑ لیں, آپ پکڑیں اس کو, آپ کہیں کہ یار تم اپنے کانٹینٹ کو بہتر کرو. ہاں, اس بات پہ پکڑ لو بے شک. بات یہ ہے لیکن یہ غلط ہے, یہ جو باتیں اس طرح کر کے آپ ملک کو کمزور کرنا چاہ رہے ہیں. تو میں اس پہ آپ سے گزارش یہی کروں گا کہ ایسی بات نہ کریں. ٹھیک ہے, کل یہ نہ ہو آپ کا ملک سب چھوڑ کے چلے جائیں تو پھر آپ اکیلے رہ جائیں گے پیچھے.
خود ہی پھر میڈیا ٹک ٹاک یوٹیوب کھیلتے رہنا آپ لوگ. اوکے جی, ملتے ہیں بریک کے بعد. شکریہ, تھینک یو ویری مچ, اللہ حافظ.